बिस्मिल्लाहि वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह। चंद अशार जो रुबाई के तरतीब से आमतौर पर सोशल मीडिया पे आते हैं, उनकी हकीकत और उनका शरई जायज़ा। वो अशार पहले सुन लें। मसलन शाह अस्त हुसैन, बादशाह अस्त हुसैन, दीन अस्त हुसैन, दीन पना अस्त हुसैन, और सरदाद न दाद दस्त दर दस्ते यजीद, हक्कन के बिनाए ला इलाहा इल्लल्लाह अस्त हुसैन। क्या मतलब कि हज़रत हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु सरदार हैं, बादशाह हैं, और जो है ख़ुद दीन हैं। हज़रत हुसैन ख़ुद सरापा दीन हैं, और हज़रत हुसैन की ज़ात में गोया दीन इस्लाम जमा है, बंद है, और दीन को पनाह देने वाले हैं। गोया दीन डूब रहा था, दीन इस्लाम, और इस्लाम ज़िंदा होता है हर करबला के बाद, तो गोया इन्होंने दीन को बचा लिया। और इसी तरह सरदाद न दाद दस्त दर दस्ते यजीद, सर दे दिया लेकिन यजीद के हाथ में हाथ देना गवारा नहीं किया। इसी तरह कहते हैं कि हक्कन, कि ये बात हकीकत है, हक सच है, कि बिनाए ला इलाहा इल्लल्लाह अस्त हुसैन, कि ला इलाहा इल्लल्लाह की बुनियाद भी हज़रत हुसैन ही हैं। ठीक है। अब इन अशार के हवाले से एक तो ये कहा जाता है कि ये रुबाई जो हैं, ये रुबाई अशार ये मुइनुद्दीन चिश्ती अजमेरी रहमतुल्लाह अलैह की तरफ मंसूब किए जाते हैं कि उनके हैं। तो याद रखें, किसी भी सनद सही से उनके तरफ जो निस्बत की जाती है सही नहीं है, यानी ये उनके अशार नहीं है, उनकी तरफ निस्बत गलत की जाती है। दूसरी बात ये है कि ये ख्वाजा गरीब नवाज़ की तरफ भी निस्बत की जाती है, तो सनद सही के साथ इनकी तरफ भी निस्बत सही नहीं मिलती हमें, तो बल्कि किसी और के हैं जो मंसूब इनकी तरफ कर दिए गए हैं। एक तो ये ज़हन में रखें, लिहाजा साथ अगर इनके नाम लिखे हैं तो इससे धोखा खाने की ज़रूरत नहीं है। अब इन अशार का हम जायज़ा ले लेते हैं कि इनका मफ़हूम शरीयत से मुतसादिम तो नहीं है कहीं। तो याद रखें, हज़रत हुसैन बिन अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, ये जो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सहाबा, आपके घर वाले, आपकी बच्चियाँ, आपके नवासे, आपके जितना भी ख़ानदान है, हमारे लिए नहायत ही काबिल क़दर, वाजिबुत तकरीम, वाजिबुत ताज़ीम है, और हमारे ईमान का हिस्सा हैं। आई बात समझ? लेकिन ताज़ीम का एक दर्जा होता है, एक तरतीब होती है। अगर ताज़ीम में आप जो है बहुत आगे निकलेंगे, गुलूफ़ करेंगे, इफ़रात व तफ़रीद का शिकार होंगे, तो फिर यकीनन आप गुमराही में जाएंगे। ईसाइयों ने भी हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की ताज़ीम ही की थी, लेकिन उनको अल्लाह का नूर बना दिया, बेटा बना दिया, ख़ुद अल्लाह बना दिया। 3 फ़िरके बन गए बड़े-बड़े। इसी तरह बाकियों को आप देख लें, उस लिहाज से भी यहाँ भी इसी तरह हुआ, हज़रत अली सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से भी, तो हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु के हवाले से भी ऐसे ही हुआ है। अब इन अशार पर मैं थोड़ी सी बात करता हूँ। इसमें जो पहला लफ्ज़ है कि शाह अस्त हुसैन, यानी हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु सरदार हैं, ठीक है, सरदार हैं, बल्कि सरदारान अहले जन्नत हैं। आप अलैहिस्सलाम ने सैयदा शबाब अहले जन्नह फरमाया है, सरदार हैं। अगर इस माने में हैं कि जन्नतियों के सरदार होंगे, और कौन से जो दुनिया में जवानी में गए हैं उनके सरदार होंगे, जो बुढ़ापे में गए हैं सैयदा कुहूल अहले जन्नह हज़रत अबू बकर व उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हुमा उनके सरदार होंगे, और ये अम्बिया के अलावा के सरदार होंगे। अम्बिया के सरदार नहीं हो सकते, वो इनसे रुतबे में बड़े हैं इन सबसे, ठीक है। अम्बिया रसूल जितने भी हैं, वो अलग बात है कि अहले तशय्युअ के यहाँ इमामत का दर्जा नबूवत से ऊपर है, मैं उस पर बात नहीं करता। इसी तरह बादशाह अस्त, तो बादशाह अगर इस माने में लिया जा रहा है कि दुनिया में बादशाह गुजरे हैं, तो याद रखें हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु को दुनिया में बादशाहत का सिलसिला नहीं मिला। हज़रत हसन रज़ियल्लाहु अन्हु को खिलाफत मिली है 5-6 महीने, लेकिन हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु को नहीं मिला, तो बादशाह किस माने में है? लिहाजा ये बात अगर इस लिहाज से कही जा रही है तो झूठ है, ठीक है। अगर बादशाह इमाम के माने में लिए जा रहे हैं, तो फिर इमाम जैसे हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु हैं, बाकी भी दीन के सारे सहाबा वो हमारे इमाम हैं, ठीक है। उस लिहाज से भी फिर बात यूँ बनेगी। अच्छा, इसी तरह दीन अस्त हुसैन, फ़र्द हज़रत हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ख़ुद दीन है। एक शख्स वाहिद, शख्सियत वाहिदा किस तरह सारे दीन को अपने अंदर समेट सकते हैं, और सिर्फ वही दीन,
یعنی مطلب یہ ہے کہ اب دین اگر ہے تو انہی کے پاس ہے، ان کے علاوہ کسی کے پاس دین اسلام نہیں ہے۔ اور یاد رکھیں دشمن یہی تو چاہتا ہے کہ وہ آپ کو یہ باور کروائے کہ اس وقت دین اسلام اگر تھا تو حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے پاس ہی تھا، کہ وہ نکلے تھے اللہ کے راستے میں، اور باقی سب جو پیچھے ہٹ گئے تھے، معاذ اللہ چھپ گئے تھے، ڈر گئے تھے، بزدل ہو گئے تھے، پھر گئے تھے، اور یہی تھے جو نکلے تھے۔ تو دین گویا انہی کے پاس تھا، کسی اور کے پاس اس وقت دین اسلام نہیں تھا۔ تو یہ خطرناک معنی ہے، مفہوم ہے، پھر اس کو آپ اچھی طرح سمجھیں اس چیز کو۔ اور یہی دشمن آپ سے کہلوانا چاہتا ہے، باور کروانا چاہتا ہے۔ اچھا، پھر اس کے ساتھ ساتھ دین کو پناہ دی۔ وہی بات، اسلام زندہ ہوتا ہے ہر کربلا کے بعد۔ بھائی اسلام پہلے سے زندہ تھا الحمدللہ، خیر القرون چل رہا تھا، اور روایت 12 خلفاء کی بھی موجود ہے کہ ان کے دور میں اسلام بلندیوں پر رہے گا، اور الحمدللہ بلندیوں پر تھا۔ کمی بیشی تو ہر دور میں ہوتی ہے، لیکن ایسے نہیں تھا کہ معاذ اللہ اسلام مردہ ہو گیا تھا اور ڈوب رہا تھا اور صرف کربلا کی وجہ سے ہی بچ گیا، ایسی بات نہیں ہے۔ تعظیم بے شک احترام ہو، لیکن خواہ وہاں ڈرامے نہ کیے جائیں، فضول نہ۔ تو اس لیے دین کو پناہ دی۔ دین کوئی ہماری پناہ کا ان چیزوں کا محتاج ہے؟ نہیں، دین ہمارا محتاج نہیں، ہم دین کے محتاج ہیں، ہم دین کے محتاج ہیں۔ مثال آپ دیکھیں، دین اتنا عظیم چیز ہے، بندہ تو خود دین کے ذریعے سے پناہ حاصل کرتا ہے۔ اللہ تعالیٰ کے عذاب سے بچنے کے لیے بندہ خود دین کے ذریعے اللہ کی پناہ حاصل کرتا ہے، چاہے جائے کہ دین کو پناہ دینے لگ جائے۔ اسی طرح دین اتنا عظیم ہے کہ اس کی خاطر کائنات کی سب سے عظیم ہستی محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنی قربانیاں دیں، جانی، مالی، آبرو کی قربانیاں، جانی قربانیاں کہ دندان مبارک شہید ہوئے، خود کی کڑیاں ٹوٹیں، چہرے مبارک میں گھسیں، اور اسی طرح گھر بار چھوڑا، ٹھیک ہے، یہ چیزیں، سامان کو آگ لگا دی گئی وغیرہ وغیرہ۔ آبرو مثلا دیکھیں، وہ شروع میں دعوت دیتے ہوئے کیسے لوگ عجیب و غریب قسم کی حرکات کرتے تھے جن کو آدمی بیان نہیں کر سکتا راستے پر چلتے ہوئے ایسے، اور بعض دیہاتیوں کی طرف سے عجیب و غریب قسم کی سی حرکات، اور یہ ساری چیزیں برداشت کرنا، یہاں تک کہ طائف کے اندر شریر لڑکوں کا دوڑانا، آپ کا کئی میلوں تک آگے سے دوڑتے ہوئے جانا، لہو لہان ہونا، یہ گویا آبرو سے کھیلا جا رہا تھا۔ بچیوں کو مجمع میں آ کے طلاق بچی کو دینا، یہ گویا آبرو سے کھیلا جا رہا تھا۔ یہ ساری قربانیاں حضور علیہ السلام نے کیوں دی ہیں بھائی؟ اتنی عظیم ہستی نے، اللہ کے واسطے سے عظیم ہستی، دین اسلام کے لیے دیے، دین اسلام کے لیے۔ دین کوئی معمولی چیز ہے کہ آپ اس کو جو ہے معاذ اللہ کسی کے گھر کی یا جو ہے لونڈی بنا دیں، پابند کر دیں، محتاج کر دیں، اور اس کو پناہ کا محتاج کر دیں کسی کا؟ احتیاط کرنی چاہیے۔ ہر ایک کا رتبہ مقام ہے، اس کو اس ترتیب سے رکھنا چاہیے۔ اسی طرح سر دے دیا مگر ہاتھ یزید کے ہاتھ میں نہیں دیا، بالکل ٹھیک، یزید کے ہاتھ میں نہیں دیا۔ یزید لاکھوں کروڑوں اربوں خربوں یزید حضرت حسین رضی اللہ عنہ کے خاک پائے پہ قربان، ہاتھ میں نہیں دیا۔ لیکن ذرا تھوڑا سا اپنی کتابوں کو بھی پڑھ لیں اور دو طرفہ کتابوں کو دیکھ لیا جائے، 3 نکاتی مذاکرات اگر دیکھ لیے جائیں، تھوڑا سا آپ یہاں بھی آپ کو کچھ نہ کچھ شاید تسلی ہو جائے گی کہ یہ 3 نکاتی مذاکرات کیا تھے لشکر سے، لشکر یزید سے، کہ مجھے واپس جانے دیا جائے جہاں سے آیا ہوں، مکہ مدینہ چلا جاؤں، یا مجھے اسلامی سرحدوں پر بھیج دیا جائے، میں جہاد کروں۔ اسلامی سرحدیں اس وقت کس حکومت کی تھی، کس کی تھی؟ تیسرا کیا تھا؟ مجھے یزید کے پاس لے چلو، اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھ دوں گا، ٹھیک ہے۔ مدینہ میں جب تھے تو والی مدینہ نے جب کہا تھا کہ آپ بیعت کریں، یزید کی طرف سے آرڈر آیا ہے، تو کیا فرما رہے تھے کہ میں اگر چپکے سے بیعت کر لوں کیا قابل قبول ہوگی؟ یہ ساری باتیں بھی۔ مسلم بن عقیل رضی اللہ عنہ کی شہادت کی خبر سن کر حضرت حسین رضی اللہ عنہ کیوں واپسی کا ارادہ کر لیا تھا؟ یہ ساری باتیں آپ کی کتابوں میں موجود نہیں ہیں بھائی۔ یہ ساری چیزیں سامنے رکھیں، پھر تھوڑا سا آپ شعر و شاعری یہی چیزیں کیا کریں۔ حضرت حسین رضی اللہ عنہ کی شجاعت، بہادری، عظمت، وہ ساری چیزیں اپنی جگہ پر حق ہیں بھائی، لیکن آپ بھی ذرا حساب سے رہیے اور اس قسم کی چیزیں۔ اسی طرح لا الہ الا اللہ، ہمیں کسی سے دشمنی، کوئی تنقید، تردید، یہ تنقیص یہ ہمارا موضوع نہیں ہے، نہ مزاج ہے، لیکن آئینہ دکھانا یہ ضروری ہوتا ہے کہ انسان ایک حد تک رہے، ایک ترتیب سے رہے۔ اور لا الہ الا اللہ کی بنیاد ہیں حسین رضی اللہ عنہ۔ استغفر اللہ بھائی، لا الہ الا اللہ کی بنیاد آپ علیہ الصلوۃ والسلام خود ہیں۔ آپ علیہ الصلوۃ والسلام نے اس امت کی بنیاد رکھی، لا الہ الا اللہ کا سب سے پہلے تعارف کروایا، کلمہ معرفت مخلوق تک پہنچایا، سکھایا۔ باقی جتنے آئے انہوں نے پڑھا، سیکھا، آپ علیہ الصلوۃ والسلام کے تو فعل ہی آگے چلے۔
کلمہ کی بنیاد رکھنے والے وہ نبی خود ہوا کرتے ہیں جو اللہ کی طرف سے پیغام لایا کرتے ہیں، امتی نہیں ہوا کرتے۔ کلمہ کی بنیاد خود انبیاء ہوا کرتے ہیں، تو اس لیے اس بات کو بھی ذہن میں رکھا جائے۔ بہرحال یہ رباعی تھا جس کے حوالے سے میں نے گفتگو کی۔